إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو بنایا اور انسانوں کے لیے جو چیزیں پیدا کی ہیں ان میں نظام اوقات کو قائم رکھنے کے لیے سال میں 12 مہینے بنائے ہیں. جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم. اللہ رب العالمین نے مہینوں کی تعداد 12 رکھی ہے اسی وقت سے جب سے زمین و آسمان کو پیدا کیا، اور ان میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. 4 مہینوں میں حرمت والے مہینے محرم ہے، اس سے پہلے ذی الحجہ ہے اور اس سے پہلے ذو القعدہ ہے، اور ایک رجب کا مہینہ ہے. 3 مہینے متواتر ہیں اور درمیان میں ایک مہینہ ہے جو شعبان سے پہلے آتا ہے، رجب. آج ذو القعدہ کی 26 تاریخ ہے. یہ مہینہ بھی حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، اور یہ اسلامی مہینوں کا 11واں مہینہ ہے. اگلا مہینہ جو 3 یا 4 دن کے بعد شروع ہوگا اسے ذی الحجہ کہتے ہیں، اور سال کا 12واں مہینہ ہے اور آخری مہینہ ہے. یہ بھی حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دنوں میں کچھ دنوں کو محترم بنایا ہے، کچھ دنوں پر فضیلت برتی ہے. مثال کے طور پر جمعہ کا دن فضیلت کا دن ہے باقی ایام کے مقابلے. اسی طرح رمضان کا مہینہ فضیلت کا مہینہ ہے. یہ جو اب 10 دن آئیں گے ذی الحجہ کے، یہ 10 دن بھی بہت ہی اہمیت اور فضیلت کے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے راتوں میں سے بعض راتوں کو فضیلت بخشی ہے، جن میں ایک اہم رات شب قدر کی رات ہے. تو یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مواقع فراہم کرتا ہے کہ وہ نفلی عبادات اور زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب حاصل کر سکیں اور اپنے نامۂ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ کر سکیں. تو جو ایام اب آنے والے ہیں ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن، یوں تو پورا ذی الحجہ حرمت کا مہینہ ہے، لیکن جو پہلے 10 دن ہیں وہ بڑی فضیلت کے ہیں، بڑی اہمیت کے ہیں. میں نے قرآن مجید کی سورہ فجر کی ابتدائی 2 آیات پڑھی ہیں، جن میں اللہ رب العالمین نے فجر کی قسم کھائی ہے
والفجر وليال عشر، قسم ہے فجر کے وقت کی اور دس راتوں کی۔ اکثر مفسرین نے اس سے مراد ذی الحجہ کے ابتدائی دس ایام مراد لیے ہیں، دس دن مراد لیے ہیں۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ جو تفسیر ابن کثیر کے مؤلف ہیں، انہوں نے بھی اسی بات کو ترجیح دی ہے۔ عشرہ ذی الحجہ کے دس ایام بڑی اہمیت اور فضیلت کے ہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کے ایام میں سب سے افضل ایام یعنی دن عشرہ ذی الحجہ کے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کیا اللہ کے راستے میں جہاد سے بھی زیادہ ہیں؟ فرمایا جہاد سے بھی زیادہ ہے، الا یہ کہ کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکلے اور اس کا چہرہ غبار آلود ہو۔ یعنی یہ جو دس دن آ رہے ہیں، ان میں نیک اعمال، اعمال صالحہ کی انجام دہی جہاد فی سبیل اللہ سے بھی بہتر ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ھذہ الایام العشر، فقالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم یرجع من ذالک بشیء، رواہ البخاری۔ عشرہ ذی الحجہ کے کیے گئے اعمال، یعنی اس ان دس دنوں میں کیے گئے اعمال اللہ تعالیٰ کو جس قدر محبوب ہیں اتنا کسی اور دن میں نہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں، مگر وہ آدمی جو اپنا مال اور جان لے کر اللہ کے راستے میں نکلا لیکن کچھ بھی لے کر واپس نہیں ہوا، یعنی اس کے علاوہ اس کا جو عمل ہے، باقی جتنے اعمال ہیں، ان سب سے افضل اعمال ان دس دنوں میں کیے جانے والے اعمال ہیں جو اللہ رب العالمین کو بہت ہی پسند ہیں۔ شارح بخاری امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ان ایام کی فضیلت یعنی عشرہ ذی الحجہ کی فضیلت اس لیے زیادہ ہے کہ ان میں ساری اہم عبادتیں جیسے نماز، روزہ، صدقات اور حج جمع ہو جاتی ہیں۔ یہ جو دس ایام آ رہے ہیں، ان میں کئی اہم عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں۔ نماز تو بارہ مہینے ہیں، اسی طرح ان دس دنوں کے روزے، نفلی روزے، ان کی بھی فضیلت ہے، اور خاص طور پر 9 تاریخ کے روزے کی۔ پھر ان دس دنوں میں 9 تاریخ کو فریضہ حج کی ادائیگی ہوتی ہے، اور حج 9 ذی الحجہ کے علاوہ کسی اور دن نہیں ہوتا، سال کے کسی اور مہینے میں حج کی ادائیگی نہیں ہوتی ہے۔ حج کا فریضہ 9 ذی الحجہ کو ہی ادا کیا جاتا ہے، اور اسی طرح 10 تاریخ کو عید الاضحیٰ ہے، عید الاضحیٰ بھی 10 تاریخ کے علاوہ یعنی 10 ذی الحجہ کے علاوہ کسی اور مہینے میں یا کسی اور تاریخ میں نہیں ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے بہت سارے اعمال جو نیک اعمال ہیں، دینی اعمال ہیں، وہ سب کے سب اس عشرے میں جمع ہو گئے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ جبکہ دوسرے دنوں میں یہ عبادتیں جمع نہیں ہوتی، ان ایام میں کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین کا ذکر کرنا چاہیے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور ان مقررہ دنوں میں اللہ تعالیٰ کا نام یاد کرو۔
اس آیت سے مراد ذی الحجہ کے 10 ایام ہیں. وَذْكُرُ اللَّهَ فِي اَيَّامِ مَعْدُودَات، معدود دنوں میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرو، تو ان سے مراد ایام تشریق ہیں، 11, 12 اور 13، یہ ایام تشریق کہلاتے ہیں، اور 10 دن یہ ہو گئے. تو ان ایام میں جو سب سے اچھا عمل ہے، سب سے بہترین عمل ہے، وہ ہے ذکر اللہ، اللہ تعالیٰ کا ذکر. چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، دکان پر ہوں، دفتر میں ہوں، کہیں ہوں، سفر میں ہوں، حضر میں ہوں، کہیں بھی ہوں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں. اور اس کے لیے کسی بڑے اہتمام کی ضرورت نہیں ہے، صرف زبان کو حرکت دینی ہے. لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ وبحمدی، اسی طرح تکبیرات ہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایام معلومات سے مراد اشر ذو الحجہ ہیں، اور ایام معدودات سے مراد ایام تشریق ہیں، جیسا کہ میں نے ذکر کیا. انہی دنوں میں یوم عرفہ بھی ہوتا ہے، جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے ذکر ہوا کہ 9 ذی الحجہ کو حج کی ادائیگی ہوتی ہے، اور اسی دن کو یوم عرفہ بھی کہا جاتا ہے، جو سب سے افضل دن مانا جاتا ہے، کیونکہ اس دن اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرفہ سے بڑھ کر کوئی دن ایسا نہیں جس میں اللہ رب العالمین زیادہ لوگوں کو آگ سے آزاد کرتا ہو، یعنی بے شمار لوگوں کو اللہ تعالیٰ یوم عرفہ میں آگ سے، جہنم سے آزاد کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، ان اعظم الایام عند اللہ یوم النحر ثم یوم القر، یعنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب دن یوم النحر یعنی عید الاضحیٰ کا دن ہے، اور پھر اس کے بعد 10 تاریخ کا دن ہے، جس میں حاجی لوگ منا میں ہوتے ہیں. اسی طرح عشر ذو الحجہ میں روزہ رکھنے کی فضیلت، روزہ نیک اعمال میں سے ایک عمل ہے. ان دنوں میں روزہ رکھنے کا بہت عظیم ثواب ہے، یہ نفلی روزے ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عشرے میں نیک اعمال کرنے کی ترغیب دی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحجہ کی 9 تاریخ یوم عاشورہ اور ہر مہینے 3 دن اور ہر مہینے کے پہلے پیر اور جمعرات کو روزہ رکھتے تھے. امام نسائی نے اس حدیث کو بیان کیا. تو ان 10 دنوں میں بھی اللہ جسے توفیق دے وہ روزے رکھیں، اور خاص طور پر 9 تاریخ کا روزہ جو بڑی فضیلت کا حامل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ من العمل فیہن من ہذہ الایام العشر فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والتحمید. اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی عمل اتنا باعظمت اور محبوب نہیں جتنا وہ عمل ہے جو ان 10 دنوں میں کیا جائے. پس تم ان 10 دنوں میں کثرت سے تحلیل، تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، تکبیر اللہ اکبر، اور تحمید کہو یعنی الحمدللہ. اور اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے جو ابھی گزر چکا ہے، وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي اَيَّامِ مَعْلُومَاتِ. اسی طرح ذی الحجہ کی پہلی تاریخ سے لے کر ایام تشریق کے آخری دن تک، یعنی چاند نظر آ جانے کے بعد سے لے کر اور 13 تاریخ کے غروب سے پہلے پہلے تک تکبیرات پڑھنی ہیں، اور 9 تاریخ سے لے کر اور 13 تاریخ تک مغرب سے پہلے پہلے تک نمازوں کے بعد بھی تکبیرات پڑھنی ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور صحابہ کرام کے آثار اس سلسلے میں بکثرت موجود ہیں، جنہیں بخاری کی شرح میں امام ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری میں ذکر کیا ہے. صحابہ کرام کا معمول یہ تھا، خاص طور پر حضرت ابو ہریرہ اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما، کہ وہ ان دنوں میں بازار میں نکل جاتے تھے، کوئی کام نہیں ہوتا تھا،
کوئی خرید و فروخت نہیں کرنی ہوتی تھی، صرف بازار میں نکل جاتے تھے اور وہاں پہنچ کر بلند آواز سے تکبیریں کہتے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ، یہ تکبیرات پڑھتے تھے، جب ان سے لوگ سنتے تھے تو وہ بھی پڑھنے لگتے تھے۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کا ذکر، اس کی بڑائی، اس کی تعریف اور اس کی شان اور اس کی توحید کا نعرہ بازاروں میں بھی ان ایام میں صحابہ کرام بلند کرتے تھے۔ عشرہ ذی الحجہ میں کون سے اعمال مستحب ہیں؟ عشرہ ذی الحجہ میں حرام چیزوں سے خاص طور پر دور رہنا چاہیے، ویسے تو حرام چیزوں سے آدمی کو ہر وقت ہی دور رہنا چاہیے، لیکن ان ایام میں خاص طور پر والدین کی اطاعت یہ ہمیشہ کرنی ہے، لیکن خاص طور پر ان ایام میں رشتہ داریوں کو جوڑنا یعنی صلہ رحمی، ویسے تو 12 مہینے اس کی ضرورت ہے لیکن خاص طور پر ان ایام میں، اور لوگوں کے درمیان صلح صفائی کرانا، ظلم و زیادتی سے لوگوں کو روکنا، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، یہ سب اعمال صالحہ ہیں۔ نفل روزے، خاص طور پر یوم عرفہ کا روزہ رکھنا، کثرت سے تکبیر، تحلیل اور تحمید پڑھنا، قرآن مجید کی تلاوت کرنا اور قربانی کرنا، یہ سب اعمال صالحہ ہیں اور ان ایام میں نہایت بہترین اعمال ہیں جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہیں۔ اسی طرح 9 تاریخ کے روزے کا ذکر میں نے کیا ہے، اس کے سلسلے میں جو فضیلت ہے اس کا ذکر بخاری و صحیح مسلم کی اس حدیث میں ملتا ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صیام یوم عرفت احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والسنۃ التی بعدہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عرفے کے روزے کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے امید کرتا ہوں کہ پچھلے سال اور آئندہ سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا، پچھلا جو سال گزر رہا ہے اور اگلا جو سال آنے والا ہے ان میں صغیرہ گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا۔ 1 دن کا روزہ یعنی 9 ذی الحج کا روزہ، لیکن جو حضرات حج کر رہے ہیں انہیں یہ روزہ نہیں رکھنا ہے، کیونکہ وہ عرفات میں ہوں گے اور ان کے لیے بڑی محنت کا معاملہ ہے۔ اسی طرح میرے بھائیوں، قربانی کا عمل ہے، قربانی سنت موقعہ ہے، اور قربانی کی جو پس منظر ہے قربانی کا، اسے آپ حضرات نے بارہا سنا ہے کہ وہ انبیاء کرام حضرت ابراہیم و اسماعیل کی یادگار ہے، اور ان کی قربانی جو انہوں نے اللہ کے راستے میں بیٹے کی قربانی پیش کی تھی، اسی عمل کو اللہ تعالیٰ نے ساری امتوں میں جاری کر دیا کہ بیٹے کے بدلے اللہ تعالیٰ نے دمبے کی قربانی یا بکرا یا بکری، بہرحال ان جانوروں کی قربانی اللہ تعالیٰ نے مشروع قرار دی، اور اس کے بعد سے تمام امتوں میں قربانی کا عمل جاری و ساری رہا۔ ہماری امت محمدیہ میں یہ عمل جاری و ساری ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے بارے میں فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی ادائیگی ہر سال 10 ذی الحجہ اور اس کے بعد ایام تشریق 11، 12 اور 13 تاریخوں میں ادا کی جاتی ہے۔ قربانی سنت موقعہ ہے اور ہر صاحب استطاعت کو قربانی کرنی چاہیے۔ قربانی کے لیے اخلاص اور للہیت بنیادی شرط ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہو۔ آج ہمارے معاشرے میں قربانی میں ریاکاری بہت ہو رہی ہے، دکھاوا بہت ہو رہا ہے۔ پڑوسی نے 4 بکرے خریدے 2 لاکھ روپے کے، سارے محلے میں
بات پھیل گئی کہ 2 لاکھ کے فلاں صاحب 2 لاکھ کے بکرے لائے. یعنی آدمی محلے میں بیٹھ کر اس کو بیان کرتا ہے اتنے کا میں لایا ہوں. اچھا اب جو 2-4-5 آدمی وہاں بیٹھے ہیں ان میں سے سننے والوں میں اب بھوڑ پیدا ہوتی ہے, حرص. اچھا یہ 2 کلو لائے تو میں 2.5 کے لے کر آؤں گا, میں 3 کا لے کر آؤں گا, اور پھر وہ اس سے زیادہ قیمت کے جانور خرید کر لا کر اس کی نمائش کرتا ہے, اور پھر وہ اپنا روپ دکھاتا ہے کہ میں 3 کے لایا ہوں, میں اتنے کے لایا ہوں. میرے بھائیو اس سے یہ آپ کا سارا عمل ضائع ہو جائے گا, بڑی رقم آپ خرچ کر رہے ہیں اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ صفر ہے, زیرو, کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. اللہ تعالیٰ کو یہ گوشت اور خون نہیں پہنچتا. جو موٹے موٹے بکرے لے کر آ رہے ہو لاکھوں روپے میں, جبکہ قربانی اوسط درجے کا جانور 15-20 ہزار کا بھی آ جائے گا آج کے مہنگائی کے دور میں, اچھے سے اچھا جانور 20 ہزار میں آ سکتا ہے جو فربے بھی ہو قربانی کے لائق بھی, لیکن نہیں, 50 ہزار کا خریدیں گے, 70 ہزار کا خریدیں گے. تو ضرورت سے زائد رقم خرچ کی جا رہی ہے, پھر نمائش ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ گوشت یہ خون اللہ کو نہیں پہنچتا. اللہ تعالیٰ کو کیا مطلوب ہے؟ تقویٰ, للہیت, خلوص, اللہ کی رضا کے لیے عمل ہو رہا ہے یا معاشرے میں ناموری کے لیے ہو رہا کہ نام ہو جائے کہ فلاں صاحب نے اتنے لاکھ کی قربانی کی. تو میرے بھائیوں بچو اس سے, یہ بہت بڑی برائی ہے, مال ضائع ہو جائے گا, اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوگا, سب رد ہو جائے گا, اکارت ہو جائے گا, تو اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اور ہدایات بھی فرمائی ہیں عشر ذی الحجہ کے سلسلے میں. فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ من کان لہو ذبح یذبحہ فإذا احل ہلال ذی الحجہ فلا یأخذن من شعره ولا من اظفاره شیئا. جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہو اور ذی الحجہ کا چاند نظر آ گیا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے بال اور ناخن نہ تراشے. بالوں سے مراد کون سے بال ہیں؟ بالوں سے مراد مونچھیں ہیں, بغل کے بال ہیں اور زیر ناف کے بال ہیں. انہیں چھوڑ دے, انہیں ان ایام میں جو آدمی قربانی کا ارادہ رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے ناخن نہ تراشے. سر کے بال ہیں, بغلوں کے بال ہیں, زیر ناف اور مونچھیں ہیں, ان کو بھی چھوڑ دے, ان کو نہ تراشے نہ ان کو مونڈے. ہمارے یہاں ہمارے بہت سارے بھائی اکثر جو شیو کرتے ہیں 12 مہینے تک, وہ ان 10 دنوں میں شیو نہیں کرتے ہیں, بڑا احترام کرتے ہیں قربانی کا اور ان ایام کا. میرے بھائیو اس حدیث میں جس میں بال کاٹنے کو منع کیا گیا ہے اس سے مراد داڑھی نہیں ہے. داڑھی تو رکھنی ہے ہر مسلمان کو, داڑھی چھوڑ دینی ہے ہر مسلمان کو, اور 12 مہینے کے لیے یہ حکم ہے, ان 10 دنوں کے لیے نہیں ہے. اور 10ویں دن جب قربانی آدمی کر لیتا ہے, قربانی سے فارغ ہوتا ہے, تو ناخون بھی کاٹتا ہے, بغل کے بال بھی لیتا ہے, سر کے بال بھی, اور ساتھ میں اس طرح داڑھی پہ بھی چلتا ہے, داڑھی کی بھی قربانی ہو گئی. اور یہ عمل گناہ کا عمل ہے, نافرمانی ہے اللہ اور اس کے رسول کی, گناہگار ہوتا ہے آدمی. 10 دن تک شیو نہیں کیا اور 10ویں دن قربانی کر کے شیو بنا رہا, یہ عمل اللہ کو پسند نہیں ہے. داڑھی کو تو چھیڑنا ہی نہیں ہے, اس کو ہاتھ نہیں لگانا. تو اس لیے میرے بھائیو
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر محبت ہے اور سچی محبت ہے تو ہمیں داڑھی نہیں موڑنی چاہیے، شیو نہیں کرنا چاہیے۔ دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ ہم دنیا میں بسنے والے لوگوں کی باتوں پر عمل کرتے ہیں اور ان کی باتیں قبول کر لیتے ہیں، بڑے شوق سے قبول کر لیتے ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو قبول نہیں کرتے ہیں۔ جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے آئیڈیل اور نمونہ بنایا ہے اور جن کے طریقے کو لازم قرار دیا ہے کہ ان کے طریقے کو ہم اختیار کریں، تو اس لیے میرے بھائیو، یہ داڑھی موڑنا چھوڑ دیجئے، یہ اللہ کی مسلسل نافرمانی ہے، مسلسل نافرمانی ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اور انہی ایام میں جو ایام آ رہے ہیں، آپ نے شیو چھوڑ دیا، بس چھوڑ دی، توبہ کر لیجئے، اب نہیں کروں گا شیو۔ بڑی نیکی ہے یہ، بہت بڑا عمل ہے یہ۔ اس لیے میرے بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سنت رسول کی پیروی کریں، سنت پر عمل کریں۔ کچھ لوگ داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں، اور کچھ ایسے فلاسفر بھی آ گئے ہیں مسلمانوں میں جو کہتے ہیں صاحب داڑھی کوئی چیز نہیں، یہ تو عربوں کے یہاں پہلے سے چلا آ رہا ہے سلسلہ، اور پہلے سے ابو جہل بھی داڑھی رکھتا تھا، ابو لہب بھی داڑھی رکھتا تھا، فرعون کے بھی داڑھی تھی، اور فلاں بھی داڑھی رکھتا تھا، یہ مثالیں لوگ دیتے ہیں۔ اس لیے داڑھی کیا سارا اسلام داڑھی میں ہے؟ یہ اعتراضات لوگ کرتے ہیں، نہیں، سارا اسلام داڑھی میں نہیں ہے، لیکن داڑھی اسلام میں ہے۔ سمجھ لیں اس بات کو، جملے کو اس طرح ٹھیک کر لیں کہ سارا اسلام داڑھی میں نہیں ہے، لیکن اسلام میں داڑھی ہے۔ اور یہ بھی ٹھیک ہے کہ مشرکین عرب بھی داڑھیاں رکھتے تھے، مجوس بھی داڑھیاں رکھتے تھے، یہود بھی آج بھی رکھتے ہیں داڑھیاں، اور ہمارے دور میں سکھ بھی رکھتے ہیں، لیکن ہم کیوں رکھتے ہیں؟ ہم اس لیے نہیں رکھتے کہ پہلے سے عرب رکھتے آئے تھے، ہم اس لیے نہیں رکھتے کہ سکھ رکھتے ہیں، ہم اس لیے داڑھی نہیں رکھتے ہیں کہ یہود اور نصارہ بھی رکھتے تھے، نہیں نہیں، داڑھی پہلے سے رسمن رواجن چلی آ رہی ہے، اس لیے داڑھی نہیں رکھتے ہیں، نہیں، ہمارے نبی نے حکم دیا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، احفوا الشوارب واعفوا اللحى، مونچھے پست کرو، داڑھی بڑھاؤ۔ اگر نبی علیہ السلام یہ حکم نہ فرماتے اور امت کو یہ تاکید نہ فرماتے، امر کا صیغہ ہے عربی زبان میں، امر کہتے ہیں حکم کو، اور جو بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکمن فرما دیں اس کا درجہ فرض کا ہوتا ہے، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ تو جو لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں وہ فضول بات کر رہے ہیں، انہیں دین کا پتہ ہی نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، بات لمبی ہو گئی داڑھی کے سلسلے میں، لیکن بات حقیقت یہی ہے کہ یہ نبی علیہ السلام کا حکم ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ تقاضا ہونا چاہیے کہ ہم اس حکم پر عمل کریں، صرف 10 دنوں کے لیے نہیں، ہمیشہ کے لیے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث بھی ہے، صحیح مسلم میں، اذا دخلت العشر واراد احدکم ان یضحی فلا یمس من شعره وبشره شیئا فی روایت فلیمسک انشاری و اظفاری، جب عشرہ ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے اور تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ رکھتا ہو تو اپنے ناخن اور بال میں سے کچھ نہ لے، اور ایک اور روایت میں ہے کہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے۔ تو بہرحال یہ حکم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، قربانی کی وسعت جن لوگوں کے پاس ہے وہ قربانی کا اہتمام کریں، اور قربانی کے لیے صحیح سالم جانور لیں، جانور خریدتے ہوئے اچھی طرح اس کو دیکھ لیں، اس کی آنکھوں کو، اس کے سینگوں کو، اس کی ٹانگوں کو، کہ وہ ٹھیک ٹھاک ہے، فربے ہے، تب آپ اس کی خریداری کریں۔ اسی طرح بکرا، بکری
ये जो जानवर हैं या दुम्बा या मेंढा, ये सब के लिए दो दांत होना चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, ला तज़बहू इल्ला मुसिन्ना, दो दांत का जानवर ही कुर्बान करो। मेंढे के लिए, भेड़ के लिए इजाज़त दी है कि अगर तुम्हें दो दांत का बकरा या बकरी मैसर ना हो तो फिर तुम्हें चाहिए कि 6 महीने का या साल भर का दुम्बा जो फरबे है या मेंढा, उसकी कुर्बानी कर सकते हो। यानी जिसने दांत नहीं किए हैं ये सिर्फ उसके लिए इजाज़त है, मेंढे के लिए। तो बहरहाल कुर्बानी के जानवरों को अच्छी तरह देख लें और ख़रीदारी करते वक्त देख लें, ताकि बाद में फिर पछतावा ना हो। लोग पूछते फिरते हैं, जी हम तो लेकर आए थे, वो तो चल ही नहीं रहा, वो तो देख नहीं रहा है। तो ख़रीदते वक्त सब चीज़ें देख लीजिए। अल्लाह ताला हम सबको सुन्नत नबवी की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ्फार।